कहानी सेंटर की नई वीडियो में तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहा जाता है। नाज़रीन गिरामी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान को पैदा किया, इसके लिए निज़ाम कायनात को तरतीब दिया, आसमान को पानी बरसाने पर मामूर कर दिया, जबकि जमीन को पाबंद किया कि वो सारा साल अपने पेट में से इंसान के लिए तरह तरह के फल और सब्जियां उगाए। दरख्तों को साया, ऑक्सीजन, फल और फूल देने पर कारबंद कर दिया। इसके अलावा इस निज़ाम कायनात की हर चीज को इंसान की आसानी और खुशी का सामान पैदा करने पर मामूर कर दिया, मगर बदले में इंसान को हुक्म दिया तो सिर्फ और सिर्फ तौहीद के इकरार का, एक माबूद की इबादत का और अल्लाह को अपना खालिक और राज़िक तस्लीम करने का। और सिर्फ ये हुक्म ही नहीं दिया बल्कि इस हुक्म की तामील के लिए, उसको वाज़े करने के लिए मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ आसमानी सहीफे और 4 आसमानी कुतब उतारी। इसके साथ अपने नबी महबूब फरमाए, जिन्होंने इन आसमानी किताबों की तालीमात पर अमल करके अमली नमूना पेश किया। आसमानी कुतब के सिलसिले की आखिरी कड़ी कुरान मजीद है, जबकि कुरान मजीद का अमली नमूना जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो इस दुनिया से पर्दा फरमा गए, मगर उनकी सुन्नत और कुरान हमारे दरमियान मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ लोगों, मैं तुम्हारे दरमियान अपनी सुन्नत और कुरान छोड़े जा रहा हूँ। मगर नाज़रीन गिरामी, वो शख्स कितना ही बदबख्त होगा जो इस कुरान की तौहीन करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद फरमाया कि इस जिक्र को हमने नाजिल किया और इसकी हिफाजत का जिम्मा भी हम पर है। तो जिसका मुहाफिज खुद अल्लाह हो, उस कुरान की बेहुरमती करने वालों के साथ क्या होगा, इसका अंदाजा करना भी मुश्किल है। मगर इस दुनिया में जिन अफराद ने कुरान मजीद की बेहुरमती की और उनके साथ जो मामला पेश आया, इसके मुताल्लिक आज के इस वीडियो में आपको तफसील से आगाह किया जाएगा। लिहाजा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल कहानी सेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि आने वाली तमाम नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त और बआसानी मिलता रहे। नाज़रीन गिरामी, अल्लाह जब चाहे कुरान की बेहुरमती करने वालों से इंतकाम ले और उन्हें इबरत का निशान बना देने पर वो कादिर है। वो ऐसे बदबख्तों की रस्सी खींचने और दुनिया वालों के लिए मिसाल कायम करने पर कुदरत रखता है। ये 1999 में तुर्की में आने वाले जल्जले के अयाम थे। हर तरफ तबाही का मंजर था। इस जल्जले के असबाब तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, मगर जो इंसान ने देखा कि तुर्की के समंदर के साहिल पर एक फौजी छावनी में शराब व उल्फत की महफिल जारी थी। इस महफिल में इसराइली जनरल, अमरीकी फौजी ओहदेदारान और तुर्की के 30 से जायद फौजी जनरल मौत को भुलाकर दीन से बेजार होकर शामिल थे और कुछ अहम अमूर ज़ेरे बहस थे। इस मीटिंग के दौरान एक जनरल ने अपने मातहत से कुरान लाने के लिए कहा। हुक्म के मुताबिक कुरान मजीद को इस महफिल में लाया गया। इस बदकारी और बेहयाई की मजलिस में जहां यहूदी औरतें बराहना रक्स पेश कर रही थीं, कहा गया कि कुरान को पढ़ो। उस फौजी मातहत ने जो आयात पढ़ी तो कहा गया कि अब इनका तर्जुमा भी सुनाओ। मातहत ने कहा कि मैं कुरान का तर्जुमा और तफसीर नहीं जानता। इस पर जालिम फौजी जनरल ने उसके हाथ से कुरान लिया और कुरान के औराक को फाड़ कर नाच गाना करने वालियों के कदमों में फेंक दिया और कहा कि वो अल्लाह कहाँ है जिसने ऐलान किया था कि इस जिक्र को हमने उतारा और हम ही इसके मुहाफिज हैं। आज आए और अपने कुरान को इस बेइज्जती और बेहुरमती से बचा ले। वो फौजी मातहत जो पहले कुरान पढ़ रहा था, वो इस मंजर को बर्दाश्त न कर सका और रोता हुआ उस छावनी से बाहर निकल गया। उर्दन की अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक उसने देखा कि छावनी के ऊपर एक सुर्ख रोशनी मौजूद है, जबकि आसपास अंधेरा छाया है। और उसी वक्त समंदर के अंदर एक जोरदार धमाका होता है और साहिल पर मौजूद ये छावनी पूरी की पूरी गर्क हो जाती है। बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है और वो जब चाहता है जालिमों से इंतकाम लेता है। नाज़रीन गिरामी, आज की दुनिया में जो लोग कुरान का और कुरानी आयात का मजाक उड़ाते हैं, कुरान को जलाने की कोशिश करते हैं, उनके लिए इस वाक़े में सबक है। आज तक ना तो उस छावनी का कोई सुराग मिला, ना ही उसमें मौजूद फौजी जनरलों की लाशें मिली।
اندیشہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے سمندری جانداروں کو حکم دیا ہوگا کہ ان کی ہڈیاں تک نوچ کر کھا لو۔ اسرائیل اور امریکہ نے اپنی تحقیقاتی ایجنسیوں کی ٹیمیں بھیجی کہ جاؤ ان جنرلوں کو تلاش کر کے لاؤ، کم از کم ان کی لاش ہی واپس لے آؤ۔ لیکن جس کو اللہ رب العالمین کا عذاب پکڑ لے تو پھر ان کی ہڈیاں تک نہیں واپس ملتی۔ اللہ رب العالمین نے اس چھاؤنی کو ایسے مٹایا کہ اس کی جگہ سے پانی جاری ہو گیا، اور اب یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہاں روز اول سے ہی پانی بہ رہا تھا۔ ناظرین گرامی، اسی طرح کا ایک اور واقعہ مصر کا ہے، جہاں ماں قرآن پڑھ رہی تھی تو اس کی بیٹی نے ضد کی کہ مجھے یہ کتاب دو جو تم پڑھ رہی ہو۔ ماں نے اسے منع کیا کہ تم اس کی بے حرمتی کرو گی، تم نہیں جانتی کہ یہ کتاب کیا ہے۔ بچی ضد کرنے لگی تو ماں آخر ماں ہوتی ہے، اور ماں نے بچی کی ضد کے آگے اپنے گھٹنے ٹیک دیے۔ اس نے بچی کو قرآن تھما دیا۔ بچی اس سے کھیلنے لگی، کبھی وہ کوئی ورق ادھر کرتی تو کبھی کسی صفحے کو ادھر کرتی۔ ماں کا یہ معمول بن گیا کہ وہ اکثر اپنی بیٹی کو کھیلنے کے لیے قرآن پکڑا دیا کرتی۔ کھیلتے ہوئے وہ اکثر قرآن کو زمین پر بھی گرا دیتی۔ ایک روز دونوں ماں بیٹی جب ایک سٹور میں خریداری کر رہے تھے تو بچی کسی شے کو حاصل کرنے پر ضد کرنے لگی۔ ماں نے سٹور کے ہی ایک ریک میں موجود قرآن اٹھایا اور بچی کو تھما دیا۔ بچی جو کہ ضدی تھی اور مسلسل روئی جا رہی تھی، اس نے قرآن کو پکڑا اور غصے اور نفرت سے دور پھینک دیا۔ ناظرین گرامی، ایسا کرنا تھا کہ وہ بچی جو پہلے بالکل ٹھیک اور نارمل تھی، وہ اچانک سے ایک عجیب الخلقت جانور میں تبدیل ہو گئی۔ اس شکل کے جانور کو آج سے پہلے نہ تو کسی نے دیکھا تھا اور نہ ہی کوئی اسے جانتا تھا۔ یہ کیسی مخلوق تھی، کسی کو نہیں پتا تھا۔ ماں نے اپنی بیٹی کو لیا اور مختلف ہسپتالوں میں بھاگتی رہی، ڈاکٹروں کی منتیں اور ترلے اور سماجت کرتی رہی کہ اس کو ٹھیک کر دو، اس کو پہلے جیسا کر دو، میری ساری دولت مجھ سے لے لو مگر میری بیٹی کو پہلے جیسا ٹھیک کر دو۔ مگر ڈاکٹرز کا ایک ہی جواب تھا کہ طبی سائنس میں نہ تو ایسی کوئی چیز آج سے پہلے دیکھی گئی ہے اور نہ ہی اس کی واپسی یا اس کے ٹھیک ہونے کا کوئی طریقہ ابھی تک موجود ہے۔ ناظرین گرامی، اسی طرح امریکہ کے ایک شہری نے اپنی تباہ شدہ آخرت کو مزید برباد کرنے کے لیے ایک محفل سجائی اور اس محفل میں قرآن حکیم کو بھی ایک تشتری میں رکھ کر لایا گیا، اور پھر اس شخص نے قرآن کے خلاف اپنا مقدمہ پیش کیا کہ دنیا میں جو بھی دہشت گردی، قتل و غارت اور عزتیں لوٹی جا رہی ہیں، اس کا ذمہ دار معاذ اللہ قرآن ہے۔ اور اس کے بعد اس شخص نے قرآن کو جلانے کا حکم دیا تو اس شخص کا ملازم آگے بڑھا اور اس نے قرآن کو نذر آتش کر دیا۔ لیکن معزز خواتین و حضرات، ایک لمحے کو سوچنے کی بات تو یہ ہے کہ اس ظالم کو تو اللہ نے نشان عبرت بنایا سو بنایا، مگر آج قرآن کی بے حرمتی کرنا اور اس کی توہین کرنا اتنا آسان کیسے ہو گیا؟ اس کی وجہ صرف ایک ہے کہ آج کے مسلمان نے قرآن سے اپنا رشتہ توڑ دیا ہے۔ آج کا نوجوان مسلم قرآن کے احکامات پر عمل کرنے کو باعث شرمندگی اور دقیانوس خیال کرتا ہے۔ اہل مغرب جانتے ہیں کہ آج کا مسلمان اندھے پیروکاروں کی طرح مغربی کلچر اور تعلیمات کی تقلید کرنے میں مصروف ہے۔ آج مسلمان خود کو مغرب کا پیروکار کہتے ہوئے فخر محسوس کرتا ہے، جبکہ اپنی مسلم شناخت ظاہر کرتے ہوئے شرمندگی محسوس کرتا ہے۔ لہٰذا ان کی مقدس کتاب قرآن کریم کے ساتھ جو بھی کر لو، یہ اس پر کوئی احتجاج نہیں کریں گے، کیونکہ ان کے ضمیر مردہ ہو چکے ہیں۔ ناظرین گرامی، جب اس امریکی شہری کے سامنے اس کے ملازم نے قرآن کریم کا نسخہ نذر آتش کیا تو وہ اپنے ملازم پر بگڑنے لگا اور ناراض ہو کر کہنے لگا کہ تو احمق ہے، میرا مقصد قرآن کے کتابی نسخے کو جلانا نہیں بلکہ اس کو مسلمانوں کے سینے سے جلانا ہے اور جلا کر اس دنیا سے مٹا دینا ہے۔ معزز خواتین و حضرات، اسی قرآن میں اللہ رب العالمین نے قرآن کی توہین کرنے والوں کو کڑی وعید سنائی ہے۔ فرمان باری تعالیٰ ہے، اور جب ہم کسی بستی کی بربادی کا فیصلہ کر لیتے ہیں تو وہاں کے خوشحال لوگوں کو حکم دیتے ہیں اور وہ اس کی کھلی نافرمانی کرنے لگتے ہیں، پھر ان پر یہ بات ثابت ہو جاتی ہے اور پھر ہم ساری بستی کو تہو بالا کر دیتے ہیں۔ معزز خواتین و حضرات، قرآن کریم کی بے حرمتی کرنے والوں کے احوال اور ان کے لیے اللہ رب العالمین کی وعید آپ کے سامنے اس ویڈیو کی صورت میں پیش کر دی گئی۔ بے شک اس قرآن کو نازل کرنے والی ذات اللہ رب الکریم کی ہے
اور وہی اس کی بے حرمتی کرنے والے ظالموں کے لیے کافی ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سچے دل سے اس قرآن پر عمل کرنے والا بنا دے تاکہ روز حشر یہ قرآن ہماری سفارش کرے۔ آمین یا رب العالمین۔